سبحان اللہ بلند آواز سے صرف میں نے پوری محفل میں علامہ اقبال کا ایک ہی کلام پڑھا تھا، اب تو اسے میں شاید مصطفیٰ بھائی کے سامنے پیش کروں گا کہ آلہ کو علی کہتے ہیں، بالا کو علی کہتے ہیں، امام کو علی کہتے ہیں، حاجت روا کو علی کہتے ہیں، پیشوا کو علی کہتے ہیں، اور جو سنی بیٹھا ہے مشکل کشا کو علی کہتے ہیں، مشکل کشا کو علی کہتے ہیں، اور علی خود علی نہیں ہے، ہاں ہاں علی خود علی نہیں ہے، علی کا چلنا بھی علی ہے، علی کا بیٹھنا بھی علی ہے، علی کا سونا بھی علی ہے، علی کا قرآن پڑھنا بھی علی ہے، ارے ایک پاؤں گھوڑے کی ایک رکاب میں جو دوسری تک پہنچنے سے پہلے قرآن پڑھنے اسے علی کہتے ہیں، جو دوسری رکاب پاؤں دوسری رکاب میں پہنچنے تک قرآن پڑھنے اسے علی کہتے ہیں، اور میرے آقا کا فرمان ہے کہ میں ان کا شہر، میں ان کا شہر اور علی اس کا دروازہ ہے، میں ان کا شہر اور علی اس کا دروازہ ہے، ارے کیا کیا بتاؤں کون سا علم ہے، ارے شریعت کا علم ہے، شہر نبی دروازہ علی، ولایت کا علم شہر نبی دروازہ علی، زمین کا علم شہر نبی دروازہ علی، آسمانوں کا علم شہر نبی دروازہ علی، زمینوں کا علم شہر نبی دروازہ علی، میں کیا کیا بتاؤں آپ کیا کیا سنے، ارے پیر نصیروں کی نصیر میں باپ کو ختم کر دیا، کہتے منظر فضائے طاہر میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے طاہر میں سارا علی کا ہے، جس سخت دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے، جس سخت دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے، اور حاصل کلام کی شعر ہے، آپ کی توجہ چاہوں گا کہ نظارہ علی کا ہے، ارے مرحب و نیم ہے، مرحب و نیم ہے، سیف مقتل پڑا ہوا مرحب کو مولا علی نے ایک بار میں دو حصوں میں تقسیم کر دیا، مرحب کے ساتھی دور سے کہتے ہیں مرحب اٹھو مرحب اٹھو مرحب اٹھو، علی کے ساتھی کل بھی بولے ہیں آج بھی بولیں گے، اسٹیج سے لے کے آخری جا دیتا ہاتھ نہ اٹھے اٹھ کے چلے جانا کہ مرحب دو نیم ہے، سرے مقتل پڑا ہوا، ارے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اٹھنے کا حق نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اور آخر شعر کہ علی کا عشق تو مقدر سوار دیتا ہے، علی کا عشق تو مقدر سوار دیتا ہے، علی کا پولیس تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے، تو اس کے ذکر کو ادبان سمجھ اے ملتے، ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے چہرہ بگاڑ دیتا ہے، تو اس کے ذکر کو عدنان سمجھ اے منکر، ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے، خیبر اکھاڑ دیتا ہے، اسی مختصر سی حاضری کے سائے میں میں ملتوس ہوں، روشنیوں کے شہر کراچی سے تشریف لائے عالمی اور بین الاقوامی شہرت یافتہ مصطفیٰ آباد جناب الحاج حافظ محمد غلام مصطفیٰ قادری صاحب، آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف فرما ہیں، ہدیہ نعت با حضور سرور کونین پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں، آپ لاہور والوں مستری کمیونٹی والوں ذرا ذوق دکھانا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ السلام علیکم انجمن اسماء الحسنا کے تمام دوست احباب کو اور
توسل سے اور بھائی عثمان احمد قاضی ثنا خان مصطفیٰ صاحب کی حاضری پیش کر دی ہے، ہمیں یقین ہے ان کی دعوت سے میری حاضری ہوئی، وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے، مختصر اپنی حاضری پیش کرتا ہوں کہ ان شاء اللہ صلاۃ السلام آپ سے صرف ایک عرض ہے، گزارش ہے اور ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ کو خاموش نہیں بیٹھنا، بس یہ بھی ضروری نہیں کہ بہت اونچا پڑا، ضروری یہ ہے کہ آواز ضرور نکالیں، ایک مرتبہ حضور کا ہر غلام بولے سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم تیرے تلوں کا نظارہ کرتا، سارے اٹھا کے مجھے بولیے سبحان اللہ، آسمان کر تیرے تلوں کا نظارہ کرتا، روزے ایک چاند تمہیں اتارا کرتا، ہر سنی پڑے سیرا صلی اللہ علیہ وسلم Yeah.
Yeah.
اس کی تو ویسے بھی خیر نہیں ہے سبحان اللہ حضور کا گستاخ ہے تو خیر کیسے ہو خیر تو اللہ والوں کے غلاموں کے لیے ہوتی ہے خیر تو حضور کے غلاموں کے لیے جو اللہ کے بندے کا دشمن ہوگا اسے خیر کدھر سے ملے گی اسے خیر ملے گی یہ کلام میں پیش کر دوں گا آخر میں انشاءاللہ ٹھیک ہے نا ابھی جو کلام پیش کر رہا ہوں سنیے روک لیتی آپ کی روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جیتنے جیوں پہ چلتے ہیں یہ قدم ہے حضور کا پر بلبل یہ قدم ہے حضور کا اپنی آقا اتنی کچھ نہیں صرف اتنی کل بھی ٹکڑوں گن کے پلتے تھے پلے والا تو بولے کل بھی ٹکڑوں کے پلتے سارے چل جاتے ہیں
اس نام سے دل جاتے ہیں اپنے کرم کر گئے پر دیر والے
کل کو ہم کراچی جائیں تو پوچھے سار تم لاہور میں تھے؟ بولے ہاں شیر دادا میں تھے. وہ اگلا پوچھے عوام کتنی تھی؟ میں کہوں گا عوام اتنی نہیں تھی, کم تھی, پر جتنی بھی تھی بڑی کام کی تھی. بندے ہی بندے ہو اور اس میں کوئی بندہ ہی نہ ہو, اور بندہ ایک ہی ہو, اپنی بھی ہوش نہ ہو, بس حضور کا نام سنے, جھومے, ہاتھ اٹھائے, بولے سبحان اللہ, بولے سبحان اللہ. وقت کے ہے کم, رات کا شوق کیسا ہے؟ سبحان اللہ, دل خوش ہو گیا آج اس محفل پاک میں آ کے, کیونکہ ایک ہی کلام کی زیادہ فرمائش ہے. ورنہ کسی محفل میں جاتے ہیں پہلے ایک اکا لکھا ہوتا ہے, بندے کا اپنا جو دل ہوتا ہے اس طرح بہانے کا ٹائم ہی نہیں ملتا, پھر وہی سنانا پڑتا ہے. اب تک جو آپ کو دو کلام سنا ہے وہ میرے اندر کی آواز تھی. سبحان اللہ, ایک اور سنو, بولیے سبحان اللہ. چلو تین چار شعر سنو. سامنے اللہ کا گھر ہوتا ہے,